السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ یہ ایک شارٹ ویڈیو ہے جس میں میرے پاس ایک مستقل کمنٹ آ رہا تھا کہ سر آپ اپنا نمبر شیئر کر دیں تو کچھ سوالات کرنے. تو پہلے تو میں کہہ رہا تھا کہ میں نہیں کر سکتا، میرے لیے پاسبل نہیں ہے، لیکن پھر بعد میں میں نے کہا کہ بچوں کے سوالات ہوتے ہیں جو وہ چاہ رہے ہوتے ہیں کہ ان کے جوابات ان کو مل جائیں. تو اس سلسلے میں پھر میں نے ایک گروپ کریٹ کرا ہے جس کا لنک میں ڈسکرپشن باکس میں ڈالنے لگا ہوں. وہ گروپ آپ واٹس ایپ گروپ ہے، وہ آپ جوائن کر سکتے ہیں. وہاں پہ آپ کے جو جاننے والے بھی ہیں، جو بھی پیپر دینے جا رہے ہیں، تو ان کو بھی آپ لوگ وہ لنک بھیج سکتے ہیں تاکہ وہ بھی جوائن کر لیں اور ان کے جو سوالات ہیں وہ اس میں پوچھ سکیں. ٹھیک ہے، اور بھی آپ لوگوں کے جو سوالات ہوں، جیسے بچوں کے ہوتے ہیں کہ کچھ سوالات ان کے سالو نہیں ہو سکتے، تو اس میں انشاءاللہ جتنے بھی گروپ میں بچے جمع ہوں وہ لوگ ایک دوسرے کو ہیلپ بھی کر سکتے ہیں. تو وہ لنک میں نے ڈسکرپشن باکس میں ڈال دیا. اچھا، کچھ ہدایات ہیں جن کا آپ لوگوں نے خیال رکھنا ہے. اگر وہ فلفل نہیں ہوتی، وہ مجھے نظر آئیں، تو ڈائریکٹ میں پھر کچھ جو ہوں گے سٹیپس وہ میں لوں گا. جیسے کہ آپ لوگ کال نہیں کیجیے گا، ٹھیک ہے؟ کال اگر کوئی مجھے کرتا ہے تو میں ڈائریکٹ اس کو بلاک لسٹ میں ڈال دوں گا، ٹھیک ہے؟ کیونکہ آپ لوگوں کو پتہ ہے اگر زیادہ بچے ہوئے تو اتنی کالز آئیں گی تو میرے لیے مشکل ہوگا. تو ان چیزوں کو فالو کیجیے گا، ٹھیک ہے؟ آپ لوگ بھی سمجھ سکتے ہوں گے یقیناً. تو میں اس کو ڈائریکٹ بلاک لسٹ میں ڈالوں گا اور گروپ سے بھی نکال دوں گا، ٹھیک ہو گیا؟ تو جو بھی ڈسکشن ہوگی آپ لوگ گروپ میں کر سکتے ہیں. وہاں پہ کوئی اور وہاں پہ بھی کچھ چیزوں کا خیال رکھیے گا کہ فالتو ڈسکشن نہ ہو، ٹھیک ہے؟ سمجھ سکتے ہوں گے آپ لوگ. تو بس ان چیزوں کا خیال رکھیے گا. باقی وہ گروپ آپ لوگوں کے لیے ہی بنایا جایا ہے، کیونکہ آپ لوگوں کی تاکہ ہیلپ ہو سکے کچھ، اور مجھ سے بھی جتنی ہو سکے میں آپ لوگوں کی کر سکوں، کیونکہ مجھے پتہ ہے کہ بچوں کے سوالات بچوں کے من میں کچھ ہوتے ہیں تو تاکہ اس میں پوچھ سکیں. تو آپ لوگ جوائن کریں، اور جو جو آپ لوگوں کے جاننے والے ہیں ان کو بھی جو دینے جا رہے ہیں ٹیسٹ. تو تب تک کے لیے اللہ حافظ.